अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सफा उर्दू प्राइमरी स्कूल तहुराबाग वाकी रोड वजीराबाद नांदेड़ की जानिब से ऑनलाइन एजुकेशन प्रोग्राम के तहत आज जमात शशम का मजमून साइंस पढ़ाया जा रहा है, जिसमें हम देखेंगे सबक नंबर 4 कुदरती आफात में हुस्ने इंतजाम। आप लोग इसे गौर से सुनिए और समझने की कोशिश कीजिए। बच्चों, आज कुदरती आफात के तहत हम सैलाब के असरात पढ़ेंगे। बड़े पैमाने पर जानी व माली नुकसान होता है, ज़मीन की झीज होती है, फसलों का बेइंतहा नुकसान होता है। सैलाब का ज़ोर कम होने के बाद भी बीमारियों और वबाई अमराज की वजह से लोगों की सेहत ख़राब होती है। यहाँ पर देखिए, आप तस्वीर में सैलाब का मंज़र दिखाया गया है। उसी तरीके से कुदरती आफत है आंधी। हवा में पैदा होने वाले कम या ज़्यादा दबाव के पट्टे और इनकी वजह से मौसम में होने वाली तब्दीली की वजह से तेज़ व तुंद हवाएं चलती हैं और आंधियाँ चलती हैं। आंधी, यहाँ पर आपको आंधी की शक्ल दिखाई गई है, तस्वीर दिखाई गई है, जिसमें आंधी की वजह से झाड़ झुक गया है। आंधी के असरात। आंधी से मुतासिर इलाक़ों को शदीद नुकसान पहुँचता है, बेइंतहा जानी व माली नुकसान होता है, बिजली की फराहमी बंद हो जाती है, ज़राए इब्लाग मुतासिर हो जाते हैं। जंगल की आग भी एक कुदरती आफत है। यहाँ पर तस्वीर में देखिए आप, जंगल को आग लग गई है। जंगल या घास के इलाके में कुदरती या गैर कुदरती वजूहत की वजह से लगने वाली बेकाबू आग को जंगल की आग कहते हैं। ये तेज़ी से फैलती है। जंगल की आग के मुज़िर असरात। कुदरती वसाइल का बड़े पैमाने पर नुकसान होता है, हवा आलूदा हो जाती है। आफात का हुस्ने इंतज़ाम किसे कहते हैं? बच्चों, इसे गौर से सुनिए। लोगों की शमूलियत और आफात के हुस्ने इंतज़ाम में बहुत करीबी ताल्लुक़ है। यानी कि आफात पर काबू पाने के लिए उसे कम से कम नुकसान हो, इस बात के लिए, और आफात से जानी व माली नुकसान ना हो, इसके लिए जो कोशिश की जाती है उसे हुस्ने इंतज़ाम कहते हैं। और इसमें लोगों की शमूलियत का बहुत बड़ा हाथ है। लोगों की शमूलियत और आफत के हुस्ने इंतज़ाम में बहुत करीबी ताल्लुक़ है। आफत को टालना, आफत का सामना करने के लिए मंसूबा बनाना और इसके लिए सलाहियत हासिल करना यानी आफत का हुस्ने इंतज़ाम है। कुदरती या इंसान की पैदा करदा आफत टालने की तदबीर के लिए फौरी मंसूबे और हुस्ने इंतज़ाम की ज़रूरत होती है। 2005 में कौमी तदारुके आफत का महकमा कायम किया गया। आफत के हुस्ने इंतज़ाम के तहत मंसूबा बनाने का काम ये इदारा करता है। आफत के ज़माने में एक दूसरे की मदद व ताउन हम तमाम की अखलाक़ी ज़िम्मेदारी है। आफत के दौरान हुस्ने इंतज़ाम के लिए राब्ता कायम करने के लिए लोगों को कुछ नंबर दस्तयाब किए गए हैं, जैसे कि पुलिस के लिए 100, फायर ब्रिगेड के लिए 101, एम्बुलेंस के लिए 102 और तदारुके आफत का महकमा 108। इसका इल्म तमाम लोगों को होना चाहिए। एहतियाती तदाबीर क्या करने चाहिए? आइए देखें कि इंसान की पैदा करदा या कुदरती आफत आने से क़ब्ल या इस दौरान हमें क्या एहतियात बरतना चाहिए। नंबर 1, रेडियो टीवी पर ख़बरों पर मुसलसल नज़र रखें। उसके बाद बैटरी से चलने वाला रेडियो मोबाइल का इस्तेमाल करें। महकमा मौसमियात के ज़रिए दी जाने वाली इत्तलात गौर से सुनें। वेबसाइट www.imd.gov.in का इस्तेमाल करें। बादलों के फटने या शदीद बारिश की वजह से पहाड़ों की ढलानों पर चट्टानें खिसकती है। ऐसे वक्त सहारे हासिल करने के लिए पहाड़ के दामन में ना रुके।
ندی میں سیلاب آنے پر ندی کے کنارے کے قریب کے مکان میں نہ رکیں بلکہ کسی دوسرے محفوظ مقام پر پناہ لیں۔ ممکن ہو تو اونچائی پر قیام کریں۔ بہتے ہوئے پانی میں اتریں اور نہ ہی گاڑی آگے بڑھائیں۔ نمبر 7 ہے زلزلے میں راستے ٹوٹ جاتے ہیں، زمین میں دراڑیں پڑ جاتی ہے، ریل کی پٹریاں اکھڑ جاتی ہے، اس لیے ایک مقام سے دوسرے مقام کو جاتے ہوئے یہ اطمینان کر لیں کہ آگے کا راستہ ٹھیک ہے۔ امدادی مرکز یا کیمپ سے مدد حاصل کریں تاکہ دوائیں، غذا کے پیکٹ، پانی، ابتدائی طبی امداد وغیرہ جلد حاصل ہو سکے۔ نمبر 9 ہے آگ سے بچنے کے لیے مدرسہ، اسپتال، ریلوے اسٹیشن جیسے مقامات پر آتش فروع آلہ استعمال کریں۔ ابتدائی طبی امداد۔ روزمرہ زندگی میں ہمیں کئی آفتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ کچھ آفتیں چھوٹی تو کچھ بڑی ہوتی ہے۔ اچانک رونما ہونے والی آفت میں طبی امداد حاصل ہونے سے قبل فوری تدابیر کرنا ضروری ہے۔ اسے ابتدائی طبی امداد کہتے ہیں، ابتدائی علاج کہتے ہیں۔ نمبر 1 خون کا بہنا۔ تب ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ابتدائی علاج یہ دیکھیے۔ جس شخص کا خون بہہ رہا ہو اس کو اس طرح بٹھائیں یا لٹائیں کہ اسے آرام ملے۔ جس عضو سے خون بہہ رہا ہو اسے پانی سے صاف کیجیے اور اسے دل کی سطح سے اونچا رکھیں۔ نمبر 2 جلنا یا جھلسنا۔ معمولی طور پر جلا ہو تو وہ حصہ جو زخمی ہو پانی سے دھوئیں یا پانی میں ڈبو کر رکھیں۔ پینے کے لیے پانی دیں۔ جراثیم سے پاک پانی میں کپڑا بھگو کر زخم کو نرمی سے پونچھیں۔ روغنی دوائیں نہ لگائیں۔ زخم کو خشک پٹی سے ڈھانک کر رکھیں۔ زیادہ جل گیا ہو تو نفسیاتی سہارا دیں۔ جراثیم سے پاک کپڑے سے جلے ہوئے حصے کو ڈھانک کر رکھیں۔ زیورات، جوتے اتار دیں۔ جلد پر پڑنے والے آبلے نہ پھوڑیں۔ روغنی دوائیں نہ لگائیں۔ کپڑے چپک گئے ہوں تو انہیں نکالنے کی کوشش نہ کریں۔ مریض ہوش میں ہو تو پانی پلائیں۔ مریض ہوش میں ہو تو پانی پلائیں۔ چائے، کافی، محرک مشروب نہ دیں۔ فوری طبی امداد حاصل کریں۔ اسی طریقے سے لو لگنا۔ تیز دھوپ میں زیادہ دیر تک کام کرنے سے جسم میں پانی اور نمک کی مقدار بے حد کم ہونے سے لو لگتی ہے۔ اس کے لیے تدابیر دیکھیے بچوں۔ مریض کو چھاؤں ٹھنڈی جگہ پر لے جائیں۔ جسم ٹھنڈے پانی سے پونچھے۔ گردن پر ٹھنڈے پانی میں بھیگا ہوا تولیہ رکھیں۔ پانی اور شربت زیادہ مقدار میں دیں۔ خے یا کمزوری ہو تو گردن ایک جانب کر کے کروٹ لٹائیں۔ فوری طبی امداد یا اسپتال لے جائیں۔ اسی طریقے سے سانپ کا ڈسنا یا کاٹنا۔ سانپ کی تقریباً 2000 قسمیں ہیں لیکن ان میں سے صرف ناگ، منیار، فورسا، رسل، وائپر، سمندری سانپ ہی زہریلے ہوتے ہیں۔ اس لیے سبھی سانپوں کے ڈسنے کاٹنے سے موت کا خطرہ نہیں ہوتا، لیکن ڈر کی وجہ سے شدید ذہنی جھٹکا لگتا ہے۔ دیکھ بھال نہ کی جائے تو انسان مر جاتا ہے۔ سانپ نظر آنے پر اسے فوراً مارنے کی بجائے سانپ پکڑنے والے سے رابطہ پیدا کریں۔ تدابیر دیکھیے بچوں۔ زخم کو پانی سے دھوئیں۔ مریض کو تسلی دیں۔ زخم کے اوپری حصے کو کپڑے سے مضبوطی سے باندھیں۔ فوری طبی امداد حاصل کریں۔ سانپ کے ڈسنے پر کی جانے والی تدابیر۔ یہ دیکھیے بچوں یہاں پر آپ کو اشکال بھی دیے گئے ہیں۔ کتے کا کاٹنا، سگ گزیدگی۔ کتے کے کاٹنے سے انسانی جسم میں خون کے آلودہ ہونے کا خطرہ پیدا ہو جاتا ہے، اس لیے فوری طبی امداد اور ڈاکٹر کی مدد کی ضرورت ہوتی ہے۔ تدابیر: کتے کے کاٹنے پر زخم کو جراثیم سے پاک
مائع یا پوٹیشیم پرمیگنیٹ سے دھوئیں، پوٹیشیم پرمیگنیٹ کے محلول سے دھوئیں، زخم پر خشک کپڑا رکھیں، ڈاکٹر کا علاج کریں، اینٹی ریبس انجیکشن لیں۔ دیکھیے بچوں، اچانک رونما ہونے والی پریشانی آفت کہلاتی ہے۔ آفت سے متعلق بیداری اور فوری تعاون دینا ضروری ہے۔ احتیاط اور فوری طبی امداد کے متعلق معلومات رکھنا ہر ایک کے لیے ضروری ہے۔ آفت انسان کی پیدا کردہ یا قدرتی ہوتی ہے۔ آفت کے مؤثر حسن انتظام سے نقصان میں کمی ہوتی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ تب تک کے لیے آپ اپنے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اس کی لنک کو شیئر کیجئے اور جو چینل ہے اسے سبسکرائب کیجئے تاکہ اس کا فائدہ زیادہ سے زیادہ طلباء کو مل سکے۔